اسلام آباد سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر حکومت نے سوشل میڈیا پر منفی پروپاگینڈے کے خلاف کریک ڈاؤن کا فیصلہ کر لیا۔ پی ٹی اے نے فائر والز کی تنصیب کے لیے بولیاں طلب کر لیں۔ انٹرنیٹ سروس فراہم کرنے والی کمپنیوں پر نیکسٹ جنریشن اور اپلیکیشن فائر والز نصب ہوں گی۔ نیکسٹ جنریشن فائر وال ڈیپ پیکٹ انسپیکشن کی صلاحیت کی حامل ہوں گی۔ ڈی پی آئی ٹیکنالوجی سے ڈیٹا کی لیئر 7 تک دیکھا جا سکے گا۔ نیکسٹ جنریشن فائر وال سے ریئل ڈیٹا کی مانیٹرنگ ہو سکے گی۔ یو آر ایل فلٹرنگ، اپلیکیشن کنٹرول اور مالویئر پروٹیکشن ہو سکے گی۔ نیکسٹ جنریشن فائر وال سائبر سیکیورٹی خطرات کے خلاف پیش کی اقدامات کر سکے گی۔ فائر وال ویب اپلیکیشنز کے ڈیٹا کی مانیٹرنگ اور فلٹرنگ کر سکے گی۔ پی ٹی اے نے پیپرا کے ای پیڈ سسٹم کے تحت الیکٹرانک بولیاں طلب کی۔ دوسری جانب ترجمان پی ٹی اے نے فائر والز کی تنصیب کے حوالے سے موقف دینے سے گریز کیا ہے۔